عقيدة طوح السنة والجماعة عقيدة. بريلي بريلي بوليتو ينهيكو يا عقيدة نهي. أشعري ما تريدي بوليتو وبي نهي طريقة نهي. اس میں کچھ خلط ملط جب آ گیا وہ اس میں صفائی کے لئے صفائی کر دیا وہی اس لئے اشعری بولتا ہے ماتوریدی بولتا ہے اس کے بعد پھر بھی خلط ملط آ گیا اس میں تو خرابیت دو سب دور کر کے اچھا ہم کو دکھایا احمد رضا خان رحمت اللہ اس زمانے میں احمد رضا رحمت اللہ کے مقابلہ میں کوئی عالم نہیں تھے اور کوئی مصنف بھی نہیں تھے کوئی شاعر بھی نہیں تھے کوئی عاشق بھی نہیں تھے تو امام احمد رضا رحمت اللہ نے عالم بھی تھے عاشق بھی تھے شاعر بھی تھے کاتب بھی تھے مصنف بھی تھے متقی بھی تھے سب تھے اس لیے ان کی عقیدہ پر چلنے والوں کو بریلی بریلی بولتا ہے یہ بریلی تو یہاں انگلینڈ سے نہیں لایا وہ امریکہ سے نہیں لایا دوسرا کسی سے لایا ہوا مذہب نہیں ہے بعض لوگ سمجھے گا کیا بریلی ہے بریلی بریلی یہ تو نہیں یہ بہت اچھے جانتے ہیں یہ لوگ جانتے ہیں بہت ماہر ہیں یہ ہے عیسیٰ بریلی ان میں کوئی غیر بریلی بھی نہیں ہے الحمدللہ الحمدللہ ہم بھی بریلی ہیں نعرہ تکبیر